अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक और प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान इंतज़ार हैदरी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, जिस तरह से हमने गुज़िश्ता प्रोग्राम में आपको ये बताया था कि वफाकी हुकूमत आर्मी चीफ की तकर्रुरी के हवाले से मुशावरत शुरू कर चुकी है और इब्तदाई मुशावरत में मियाँ शहबाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और मौलाना फजल रहमान के दरमियान राब्ता हुआ है। उस राब्ते के बाद फिर इसहाक डार पहले मौलाना फजल रहमान के पास गए, उसके बाद फिर वो आसिफ अली जरदारी साहब के पास आए और उसके बाद फिर वो सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब के पास गए और उसके बाद अब उनकी अपनी एक मीटिंग हुई है और उस मीटिंग के बाद आसिफ अली जरदारी साहब की तरफ से भी एक स्टेटमेंट जारी हुआ है, जबकि मौलाना फजल रहमान ने भी वजीर आजम मियाँ शहबाज शरीफ से मुलाकात करके उनकी मिजाज पुरसी की है। उसके साथ साथ मौजूदा सियासी सूरत हाल और इस अहम तरीन तकर्रुरी के हवाले से तबादला ख्याल किया है। मौलाना फजल रहमान ने तो ये कह दिया है कि उन्हें आर्मी चीफ के तकर्रुर के हवाले से, किसी भी जनरल के हवाले से किसी किस्म का कोई इबाम नहीं है, ना किसी किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात हैं। वो सिर्फ ये चाहते हैं कि इदारे जो हैं वो अपने आईनी दायरे में किरदार अदा करें और सियासतदानों को उनका काम करने दें। आसिफ अली जरदारी ने भी यही कहा है कि तमाम जनरल्स मुसावी हैं, इस मामले के ऊपर किसी किस्म की सियासत नहीं होनी चाहिए। तमाम 3 स्टार जनरल जो हैं वो इस काबिल हैं कि वो आर्मी की सरबराही कर सकते हैं। अलबत्ता वजीर आजम मियाँ शहबाज शरीफ का इख्तियार है कि वो आर्मी चीफ का तकर्रुर करें। उन्होंने ये स्टेटमेंट जारी किया है और इस स्टेटमेंट में 2 चीजें हैं। एक बात तो ये वाज़ेह कर दी गई है कि इत्तेहादी जमातें आर्मी चीफ की तैनाती से मुतालिक, उनकी तकर्रुरी से मुतालिक हुकूमत के साथ एक पेज पर हैं और उन्हें कह रहे हैं कि वो आइन के मुताबिक अपना इख्तियार इस्तेमाल करें और जल्द से जल्द इसका फैसला होना चाहिए। लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने जो दूसरी बात कही है वो ये है कि तमाम 3 स्टार जनरल जो हैं वो इस काबिल हैं कि वो आर्मी की सरबराही कर सकते हैं। किसी भी लेफ्टिनेंट जनरल पर कोई एतराज नहीं है कि जो भी आएगा उन्हें कबूल होगा और ये वाज़ेह तौर पर पैगाम जो है वो आसिफ अली जरदारी ने अपनी स्टेटमेंट के जरिए हुकूमत को दे दिया है। आज इसहाक डार ने जो मुलाकात की है सदर मुमलिकत आरिफ उर रहमान अलवी साहब से, वो मुलाकात भी इंतहाई गैर मामूली अहमियत की हामिल है, क्योंकि इसहाक डार साहब मखलूत हुकूमत के ही नहीं बल्कि साबिक वजीर आजम मियाँ नवाज शरीफ के नुमाइंदा हैं और उनके सबसे बाएतमाद साथी हैं। मियाँ नवाज शरीफ की वजह से ही मिफ्ता इस्माइल को हटाया गया और इसहाक डार को वजीर खजाना बनाया गया और अब वो अहम तरीन पॉलिसी मैटर्स में मियाँ नवाज शरीफ की नुमाइंदगी करते हैं। वो अहम तरीन पैगाम लेकर मौलाना फजल रहमान के पास गए थे, आसिफ अली जरदारी के पास गए थे और आरिफ उर रहमान अलवी के पास गए और उन्हें कहा कि वजीर आजम साहब जो समरी भिजवाएंगे उसके ऊपर आप दस्तखत करें और किसी किस्म का एतराज या फिर उसे किसी किस्म की ताखीर का शिकार न करें। जब ये मुलाकात खत्म हुई तो उसके बाद फिर सदर मुमलिकत के करीबी रफका की तरफ से एक खबर जो है वो नशर हुई और उसमें ये कहा गया कि आरिफ अलवी आईनी और कानूनी नुकात पर हुकूमत के साथ ताउन कर रहे हैं। उन्हें सिर्फ वजीर आजम मियाँ शहबाज शरीफ के हल्फ से मुतालिक तहफ़्फ़ुज़ात थे, उससे उन्होंने अलहदगी इख्तियार की थी। इसके अलावा जितने भी आईनी और कानूनी जिम्मेदारियां हैं वो बहसन निभा रहे हैं और ये मामला भी जब आएगा तो उसे बखैर खूबी निभाएंगे। और ये वाज़ेह पैगाम जो है हुकूमत को दे दिया गया है कि जो भी समरी वजीर आजम हाउस की तरफ से आएगी उसकी तौसीक सदर मुमलिकत कर देंगे। अब यहाँ पर एक और बात सामने आ रही है कि क्या सदर आरिफ अलवी के जरिए हुक्मरानों और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे हैं? क्या वाकई मुज़ाकरात हो रहे हैं? ये एक बड़ा सवाल है, क्योंकि इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद नहीं पहुंच रहा और मुसलसल तारीख पे तारीख इमरान खान दिए जा रहे हैं। हमने अपने गुज़िश्ता प्रोग्राम में ये कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लॉन्ग मार्च एक मरतबा फिर ताखीर का शिकार हो गया है और जो ये कहा जा रहा था कि जुम्मा या हफ्ता को ये लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद में पहुंचेगा या कम से कम
پنڈی پہنچ جائے گا تو وہ آج بھی گجر خان ہے. اور عمران خان صاحب نے اب سے کچھ دیر پہلے خطاب کیا ہے اور اس خطاب میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم اپنے لانگ مارچ کا اعلان جو ہے وہ کل کریں گے. آج انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ ڈاکٹرز کے ساتھ مسلسل مشاورت کر رہے ہیں اور جیسے ہی ڈاکٹرز انہیں مشورہ دیں گے ان کے زخموں کے حوالے سے اس کے بعد پھر وہ اگلے لائحہ عمل کا اعلان کریں گے. تو مسلسل تاخیر کا شکار اس لیے عمران خان صاحب اپنے اس لانگ مارچ کو کر رہے ہیں کہ درپردہ مذاکرات عمران خان صاحب چاہتے ہیں، کیونکہ اب جو معاملہ سب سے اہم تھا آرمی چیف کا، اس کے اوپر پہلے ہی پاکستان تحریک انصاف بیک فٹ پر جا چکی ہے. سائفر کے معاملے پر پہلے ہی عمران خان صاحب بیک فٹ پر جا چکے ہیں. یہ دو اہم ترین معاملات تھے. اب اصل معاملہ رہ گیا ہے عمران خان صاحب کا ٹارگٹ جو تھا کہ قبل از وقت انتخابات، اس معاملے پر اب وہ حکومت کے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. لیکن جیسے ہم نے اپنے گزشتہ پروگرام میں یہ کہا تھا کہ حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ کسی صورت بھی قبل از وقت انتخابات نہیں ہوں گے، کیونکہ مردم شماری ہے. مردم شماری کے بعد دیگر تمام امور ہیں انہیں نمٹانا ہے اور پھر اس کے بعد نگران سیٹ اپ کے معاملے پر آئیں گے. لیکن پہلے معیشت کو بہتر کریں گے. اگر اسی معیشت کی صورتحال کے ساتھ پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی، JUI اور ان کے ساتھ قوم پرست جماعتیں الیکشنز میں جاتی ہیں تو انہیں بہت زیادہ سیاسی نقصان اٹھانا پڑے گا. اور اس وجہ سے اب حکومت جو ہے وہ اپنی مدت پوری کرنا چاہتی ہے اور اس کی کوشش ہے کہ جو مہنگائی کی شرح 30% پہ جا چکی ہے اسے کسی طریقے سے کم کیا جائے. ڈالر کا ریٹ جو کم ہونے میں نہیں آ رہا اسے کم کرنے کی کوشش کی جائے. تو یہ دو اہم ٹارگٹ ہیں حکومت کے کہ وہ ان کے اوپر کام کر رہی ہے. اسحاق ڈار مسلسل کافی پریشان ہیں اور ان کی پریشانی ان کے چہرے سے عیاں ہو رہی ہے. آج جو اعلامیہ جاری کیا گیا صدر مملکت اور وزیر خزانہ کی ملاقات کے بعد، اس میں بھی یہ کہا گیا کہ صدر مملکت کے ساتھ انہوں نے معاشی امور کے حوالے سے گفت و شنید کی ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اپوزیشن میں جب تھے تب بھی وہ میثاق معیشت کی بات کر رہے تھے اور آج بھی وہ یہ کہتے ہیں کہ معیشت پر سیاست نہیں کرنی چاہیے. لیکن یہ باتیں صرف اپوزیشن میں کی جاتی ہیں. حکومت میں آ کر اپوزیشن کے ساتھ معاملات کو اس طرح سے بہتر نہیں کیا جاتا. اب دیکھنا ہوگا کہ عمران خان صاحب آرمی چیف کی تقرری کے بعد اپنے لانگ مارچ کو کس طرح سے ختم کرتے ہیں. ایسا لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے لانگ مارچ کا وہی حشر ہوا ہے جو 2014 میں طاہر القادری صاحب کے لانگ مارچ کا ہوا تھا کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ اب ہم اپنے احتجاج کا دائرہ پورے پاکستان میں پھیلا رہے ہیں اور اب ہم ڈی چوک سے اٹھ رہے ہیں. اب عمران خان دیکھتے ہیں کہ کیا وہ بھی ویسا ہی اعلان کریں گے کہ جب روات پہنچیں گے تو اس کے بعد یہ کہیں کہ اب ہم اپنے اس حقیقی مارچ کا دائرہ جو ہے پورے ملک میں پھیلا رہے ہیں اور جگہ جگہ ہم احتجاج کریں گے اور ہفتہ وار احتجاج ہوگا. شاید پھر یہ ویسا احتجاج ہوگا جیسے جب کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کی گئی تھی تو جمعہ کے جمعہ احتجاج کا اعلان کیا گیا تھا اور 1-2 جمعے احتجاج کے بعد پھر اس معاملے کی طرف توجہ نہیں دی گئی تھی. کیا ایک مرتبہ پھر عمران خان صاحب ایسا اعلان کرنے والے ہیں؟ اس کا اب اعلان کل عمران خان صاحب جو کریں گے اس سے واضح ہو جائے گا کہ وہ پنڈی کب تک پہنچیں گے، کہاں تک پہنچیں گے اور اسلام آباد آئیں گے تو کیسے آئیں گے. کیونکہ وفاقی حکومت بھی عمران خان کو اسلام آباد کی حدود میں گرفتار کرنے کے پلان پر غور کر رہی ہے. توشہ خانہ کے معاملے پر مسلسل حکومت جو ہے وہ عمران خان کو تنقید کا نشانہ نہ صرف بنا رہی ہے بلکہ ان کے خلاف قانونی چارہ جوئی کے حوالے سے بھی مشاورت کی جا رہی ہے. اب عمران خان جو ہیں وہ اپنے اس لانگ مارچ کا اختتام کیسے کریں گے، یہ انتہائی اہم سوال ہوگا. کیونکہ عمران خان صاحب یہ کہہ رہے تھے پہلے کہ ہم مذاکرات نہیں کریں گے. اب حکومت یہ کہتی ہے کہ ہم عمران خان صاحب کے ساتھ مذاکرات نہیں کریں گے. لیکن اگر عمران خان اور حکومت دونوں نے ایک دوسرے کے ساتھ مذاکرات کا سلسلہ جاری نہ رکھا تو پھر وہ ہوگا جو شاید دونوں کے مفاد میں نہیں ہوگا. مزید جو بھی خبریں ہوں گی، جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. ہمارا چینل دیکھتے رہیے. اگر آپ کو ہماری خبریں اور ہمارا پروگرام پسند آئے تو کمنٹس میں جا کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے. اللہ حافظ.